السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بعد، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین، آج میں آپ کے سامنے جو چیز لے کر آیا ہوں وہ بڑی اہم ہے کہ مرد پر اگر جادو ہو تو اس کو کون سے خواب آتے ہیں. جس انسان پر یا جس مرد پر جادو ہو تو اس کو خواب کے اندر جو چیزیں نظر آتی ہیں کثرت کے ساتھ، وہ اس کی مختلف قسمیں ہیں اور اس کی مختلف علامات ہیں. جو مختلف خواب ہوتے ہیں، سب سے پہلا جو عموماً اس کو خواب آتا ہے، وہ خواب میں چھپکلیاں دیکھتا ہے، خواب میں سانپ دیکھتا ہے، خواب میں شیر دیکھتا ہے، خواب میں بلی نظر آتی ہے. ناظرین، یہ اہم خواب ہے کہ جب یہ نظر آئیں تو آپ علاج کروائیں. خواب کے اندر انسان سانپ دیکھتا ہے، یا ایسے لگتا ہے جیسے میں پھنس گیا ہوں کسی جگہ کے اندر اور وہاں سے نکل نہیں رہا، یا انسان خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ میں کسی بلند و بالا جگہ سے گر رہا ہوں، یا میں بند ہو گیا ہوں کسی جگہ پر. تو ناظرین، اس طرح کے عموماً خواب آتے ہیں. سوتے وقت خواب بھی آ رہا ہوتا ہے اور دباؤ بھی پڑا ہوتا ہے، یہ بھی اس کی علامت ہے کہ اس کے اوپر جادو ہے. اور ناظرین، جس شخص کو یہ خواب آتے ہیں، یا ایسا خواب بندش والے مریض کو آتا ہے کہ اس کو خواب میں، یعنی وہ خواب کے اندر کوئی ایسا فعل کر رہا ہے جو میاں بیوی کرتے ہیں آپس میں، یعنی حقوق العباد والا، تو یا اپنی بیوی کے حقوق والا، تو ایسے چیزیں وہ خواب کے اندر دیکھتا ہے، اور ساتھ میں اس کے اوپر دباؤ بھی ہوتا ہے اور کپڑے بھی اس کے خراب ہوتے ہیں، تو یہ بھی عموماً خواب آتے ہیں. تو ناظرین، جب یہ خواب آئیں تو کیا کریں؟ صبح اور شام آپ نے یہ جو کلمہ آپ کے سامنے آ گیا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، 100 مرتبہ صبح، 100 مرتبہ شام. اور ایک عمل لکھ لیں اپنے پاس، بڑا فائدہ ہوگا آپ کو، 41 بار سورہ فاتحہ پڑھ کے تھوڑا سا ایسے لواب لے کے پانی میں داخل کر کے پانی پئیں، 41 دن پئیں، انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. یہ کلمہ توحید پڑھیں، انشاءاللہ اور رحمان آپ فٹ ہو جائیں گے اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ. تو اسی پروگرام کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اللہ سے دعا ہے، اللہ رب العالمین صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.